بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. اور دوستو جہاں پر ایک اور اپلیکیشن میرے پاس آ چکی ہے جو آپ کو 100% وڈرا بھی دے گی اور سب کچھ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اپلیکیشن کافی زبردست اور بڑے مزے کی ایپس ہے, آپ اس کو یوز کریں گے. تو چلیے دوستو بنا ٹائم ویسٹ کے ہم کیا کرتے ہیں, ویڈیو شروع کرتے ہیں. تو سب سے پہلے دوستو آپ کو ڈسکرپشن میں لنکس دے دوں گا, تو اس لنک کے اوپر آپ نے کلک کر کے اس پہ چلے جانا ہے, ٹھیک ہے. تو ڈسکرپشن میں آپ کو میں یہاں سے لنک دیتا ہوں, اپنے 3 سیکنڈ یہاں پر ویٹ کرنا ہوتا ہے. اور ویٹ کرنے کے بعد دوستو آپ آگے دیکھتے ہیں. اس کے بعد آپ نے گیٹ لنک اوپر کلک کرنا ہے, یہ گیٹ لنک آپشن آپ کو مل جائے گا, اس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے. چلیے یہاں پہ ہم کلک کر لیتے ہیں. اور گیٹ لنک اوپر کلک کرنے کے بعد آپ بیک والے پیج کے اوپر آپ نے واپس آنا پڑتا ہے. تو اپلیکیشن آپ کے پاس آ جائے گی, یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے اور ایپس کو آپ نے انسٹال کر لینا ہے. انسٹال کرنے کے بعد آپ کے سامنے کچھ اس طریقے سے یہ اوپن ہو جاتی ہے. اور اب اس کے اوپر آپ ورک کیسے کریں گے وہ میں آپ کو سکھاتا ہوں. یہ اپلیکیشن آپ کے سامنے یہاں پر اوپن ہو چکی ہے, اس پر کیسے پیسے کمانے ہیں, کیسے اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے, وہ بھی میں آپ کے ساتھ یہاں پہ شیئر کرتا ہوں. تو سمپل طریقے سے اپلیکیشن کو آپ نے اوپن کرنا ہے. یہاں پر آپ کو کچھ ایڈ دیکھنے کو ملیں گے, آپ نے ان ایڈ کو اگنور کرنا ہے. اور جن بھائیوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کہ وہ سبسکرائب بھی کر دیں. ڈیلی پہ آپ کلک کر کے یہاں پر آپ پوائنٹ حاصل کر سکتے ہیں. اسپن ٹو ون کے ذریعے آپ یہاں پہ کلک کر کے ایڈ حاصل کر سکتے ہیں. یہاں پر آپ دیکھیں 1 کوئنز مل چکا ہے. اس کے بعد دوبارہ سے آپ گیٹ اسپن پہ کلک کریں گے اور یہاں پر آپ کو یعنی کہ ایڈ دکھایا جائے گا, وہ ایڈ آپ نے دیکھنا ہوتا ہے. اور اس کے بعد یہاں پر جتنے بھی کوئنز نکلتے ہیں وہ آپ کو دوستوں کو ملتے ہیں, ٹھیک ہے. ایک تو یہ ہوگا, یہاں پر آپ دیکھیں 82 کوئن میرے پاس ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ واچ ویڈیوز والا بھی ہے, یہاں پر ویڈیوز کو واچ کر کے بھی ایڈ حاصل کر سکتے ہیں. سمال ایڈ والا فیچر بھی آپ یوز کر سکتے ہیں, سمال ایڈ یعنی کہ چھوٹے ایڈ ہوں گے وہ آئیں گے. تو اس طریقے سے آپ ان کو اسکریچ والا بھی آپ یوز کر سکتے ہیں, آپ نے اسکریچ کرنا پڑے گا. نیچے جتنے بھی پوائنٹس ہوں گے وہ آپ کو یہاں پر پوائنٹس مل جائیں گے اور آپ کے اکاؤنٹ میں وہ پوائنٹ ایڈ کر دیے جائیں گے, ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے آپ ان کو یعنی کما سکتے ہیں اور کافی یعنی کہ اچھا طریقہ ہے. اس کے بعد آپ نے 3 ڈاٹ پہ کلک کرنا ہے اور ریڈیم کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے. اب دوستوں میں آپ کو بتاؤں گا وڈرا کا میتھڈ, ٹھیک ہے. تو وڈرا کا میتھڈ بھی بہت ہی آسان ہے. اور وڈرا میتھڈ کے لیے آپ کو یہاں پر جتنے بھی آپ کے پاس کوئنز ہوگے وہ آپ نے یہاں پہ لکھنے پڑتے ہیں. جتنے بھی یہ دوستو آپ کے پاس کوئنز ہیں وہ آپ یہاں پہ لکھیں گے اور کوئنز کو یہ دیکھیں اتنے ڈالر یہاں پر کنورٹ ہو چکے ہیں. اور اس کے بعد اس منیمم آپ کے پاس 50,000 کوئنز ہونا چاہیے, تو 50,000 کوئنز ہی آپ اس میں سے نکلوا سکتے ہیں. چلیے میں یہاں پر 50,000 لکھ دیتا ہوں اور اس طرح سے چیک بھی کر لیتے ہیں کہ یعنی کہ جو 50,000 ہوتا ہے اس کی ہمیں یہاں پر کتنے کوئنز ملتے ہیں. اور یہاں پر دوستو دیکھیں تو ایک ڈالر بنتا ہے تو کافی اچھی یعنی کہ پرائز ہو جاتی ہے پاکستان میں. تو آپ یہاں پر کافی اچھا ارن کر سکتے ہیں, بہت ہی آسانی کے ساتھ آپ پوائنٹس حاصل کر سکتے ہیں. 92 پوائنٹس میرے ہو بھی چکے ہیں, 50,000 پوائنٹ پر آپ نکلوا سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ چھوٹی سی ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید ویڈیوز کے لیے چینل سبسکرائب رکھیں.